शम्सा की नंद समरा किसी काम को हाथ न लगाती और रात जब बाई घर आता तो नाटक करने लगती कि भाभी सारे काम उससे करवाती है और पास बैठे सास ससुर भी बेटी की हमायत कर देते तो शाबाज गुस्से में आकर शम्सा को मारने लगता और उसे तलाक की धमकियां देने लगता। शम्सा उम्मीद से थी और वो सारा दिन घर के काम करती, जिसकी वजह से इसका हमल ज़ाया हो गया तो सास ने वावेला मचा दिया कि शम्सा ने जानबूझकर हमल ज़ाया करवा दिया है। शाहबाज ने गुस्से में आकर इसे बहुत मारा और तलाक देकर निकाल दिया और कुछ माह बाद समरा और शाहबाज की दूसरी शादी थी और उस दिन शाहबाज का वलीमा और समरा की बारात आई थी कि निकाह के वक्त इनके कदमों तले से ज़मीन निकल गई जब अचानक वहाँ शम्सा, समरा तुम्हारी भाभी तो बड़ी खूबसूरत है, चांद का टुकड़ा है टुकड़ा। समरा की सहेलियाँ जब शाहबाज की शादी पर आई तो शम्सा की बड़ी तारीफ़ें कर रही थी। वो वाकई एक हसीन लड़की थी, लेकिन इसके बरक्स समरा की रंगत सांवली थी। अपनी भाभी की तारीफ़ें सुनकर समरा से तो ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वो कहने लगी, बस रंग ही तो है और क्या है। इसने अपने कंधे पर आने वाले बालों को हाथ के झटके से पीछे किया। हालांकि न रंग था न रूप और न ही वो ज़्यादा खूबसूरत थी, लेकिन इकलौती ज़रूर थी, इसलिए भला का घमंड था उसमें। स्टेज पर बैठे अपनी खूबसूरत भाभी के पहलू में बैठा अपना भाई भी उसे जोड़ का नहीं लग रहा था, लेकिन भाई के चेहरे पर आने वाली खुशी देखकर ये उसे समझ आ गई थी कि बीवी उसे बेतहाशा पसंद है। समरा 13वीं जमात में पढ़ती थी, लेकिन बहुत ही अजीब किस्म की लड़की थी। इंडियन सास बहू वाले ड्रामे देख देख कर सारी चतलबाजियाँ उसे आ गई थी। ऐसी मासूमियत के साथ सबको धोखा देती थी कि देखने वाला समझता था कि समरा से ज़्यादा मासूम कोई है ही नहीं। शादी की पहली सुबह ही वो अपनी वालदा के साथ नाश्ता बनाने लगी। जब इसकी भाभी और भाई कमरे से बाहर आए, वो टेबल पर नाश्ता लगा चुकी थी। भाभी को देखकर इसका हाथ पकड़कर चूमने लगी, कहने लगी, आप तो बहुत प्यारी है। शम्सा ने भी उसे सीने से लगा लिया। वो इस घर में मिलजुल कर प्यार मोहब्बत से ही तो रहने आई थी। फिर रात को ही शाहबाज उसे कह चुका था कि इसकी बहन बहुत लाडली है, इसलिए इसके साथ ऐसे ही रहे जैसे कि अपनी छोटी बहनों के साथ रहती है। शम्सा को भला समरा से क्या दुश्मनी हो सकती थी। भाई को दिखाने के लिए समरा बार बार बता रही थी, भाई आपको पता है कि मैं कितना लेट उठती हूँ, लेकिन आज अपनी भाभी के लिए नाश्ता बनाने के लिए मैं सुबह सवेरे ही उठ गई हूँ। देखे ये सब कुछ मैंने बनाया है। हालांकि सब कुछ उसके वालिद बेकरी से लेकर आए थे। शाहबाज ये देखकर बहुत हैरान हुआ, कहने लगा, ये पूरी चने और बाकी सब कुछ तुमने बनाया है। समरा कहने लगी, और क्या, सुबह से उठ के किचन में लगी हुई हूँ। शाहबाज बहुत खुश हुआ, कहने लगा कि मेरी गुड़िया तो माशाल्लाह बड़े अच्छे खाने बनाने लगी है। इसके वालिद और वालदा कुछ देर से कमरे से बाहर निकले थे। शम्सा ये सब देखकर हैरान थी कि इतना सब कुछ इसने कैसे बना लिया। बहरहाल ये राज भी शम्सा पर कुछ दिनों में ही खुल गया था कि समरा तो किसी काम को हाथ तक ना लगाती। एक मुलाजमा आती थी जो घर का सारा काम भी करती थी और यहाँ तक कि समरा पानी भी उसी से मांगती थी। सारा दिन टीवी खोलकर इंडियन ड्रामे देखती रहती। माँ को भी बेटी की कोई परवाह नहीं थी। पेशेंट तो जैसे समरा पर ख़त्म था। पूरा दिन हाथों को लोशन से साफ करती, नाखून पॉलिश लगाती तो कभी अपने चेहरे को संवारती रहती, रंग गोरा करने वाली क्रीमें लगाती रहती। कहती, चूल्हे के पास जाऊंगी तो मेरा रंग और ख़राब हो जाएगा। शादी के दूसरे दिन ही शम्सा की सास ने इसे किचन का रास्ता दिखाया था। कहने लगी, मेरी बूढ़ी हड्डियों में अब तो इतनी जान नहीं कि मैं 15 दिन नखरे उठाऊं। शम्सा को वैसे भी काम करने की आदत थी, इसलिए इसने कोई एतराज़ नहीं किया, लेकिन सास ने साथ में ये भी सुना दिया कि देखो, ये छोटे मोटे काम हर लड़की शादी के बाद फौरन ही करती है। अब अपनी मियाँ को ना बताने बैठ जाना कि तुम्हारी अम्मा ने मुझे दूसरे दिन ही किचन में खड़ा कर दिया था। वो कहने लगी, नहीं नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कहूँगी। वो कहने लगी, हाँ, ऐसी बातें ऐसे बताने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मोहल्ले से आने वाली औरतों को ऐसा लगना चाहिए कि हमने तुम्हें काम पे लगा दिया है। 15 दिन बाद मैं तुम्हारे हाथ से खीर बनवाकर मोहल्ले में बांटूंगी और उन्हें तब बताऊंगी कि मैंने अपनी बहू को 15 दिन बाद काम पर लगाया है। शम्सा को ये बात लगी तो बड़ी अजीब थी, लेकिन वो चुप हो गई। काम सिर्फ खाना पकाने तक नहीं था, बर्तनों का एक अंबार भी होता था जिसे वो धोते धोते थक जाती थी। समरा पानी भी पीती तो गिलास धोने के लिए सिंक में रखकर खुद किचन से बाहर चली जाती। पूरा दिन टीवी लगाकर इंडियन ड्रामे देखती रहती।
جب دیکھتی کہ اب بھائی اور باپ کے گھر واپس آنے کا وقت ہو رہا ہے تو فٹافٹ سے ٹی وی بند کرتی اور سر پر دوپٹہ باندھے کچن میں گھس جاتی۔ اس وقت تک شمسہ سارے کام کر چکی ہوتی تھی، بس آخر کی 2-3 روٹیاں ہی رہ جاتی تھی تو کہتی بھابھی یہ آپ کیا کر رہی ہے؟ ارے بائی کے آنے کا وقت ہو رہا ہے، جا کے نہائے اور بڑے خوبصورت سے کپڑے پہنے اور میک اپ کرے، بھائی آئیں گے تو انہیں کتنا برا لگے گا۔ نہیں دلہن ہے آپ، یہ سب چھوڑے، یہ روٹی میں بنا لوں گی۔ شمسہ کو بڑی خوشی ہوئی کہ چلو ایسے کچھ تو احساس ہوا۔ پھر وہ روٹی چھوڑ کر کچن سے باہر چلی گئی، اپنے کمرے میں گئی، ایک خوبصورت سا جوڑا نکالا، نہانے چلی گئی، نہا کر واپس آئی، کپڑے پہنے تیار ہو گئی۔ اس وقت تک شہباز اور اس کے والد دکان سے واپس آ چکے تھے۔ جیسے ہی شمسہ باہر آئی تو شہباز بہت غصے میں تھا اور سمرا بیٹی رو رہی تھی۔ اس کی والدہ غصے سے ماتھے پر بل ڈالے شمسہ کو دیکھ رہی تھی، والد بھی غصے میں تھے۔ شمسہ تو سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ 10 منٹ میں ایسا بھی کیا ہو گیا۔ شہباز شمسہ کو دیکھتے ہی کہنے لگا، یہ تمہارے ناز نخرے کب تک چلیں گے؟ اب سمرا کا ہاتھ جل گیا روٹی بناتے ہوئے، صبح سے وہ کاموں میں لگی ہوئی ہے۔ ارے کچھ خود بھی تو انسان خیال کرتا ہے۔ ٹھیک ہے تمہاری نئی شادی ہوئی ہے، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم کمرے میں بیٹھی بستر توڑتی رہو، دیکھو کیا حال ہو گیا ہے اس کے ہاتھ کا۔ یہ سن کر شمسہ تو جتنی بھی حیران ہوتی ہے اتنا کم تھا، لیکن موقع کچھ ایسا تھا اس لیے کچھ بول نہیں پائی۔ فوراً سے سمرا کے پاس آئی، اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ چلانے لگی، واویلا مچانے لگی کہ بہت جلن ہو رہی ہے۔ اس کا واویلا سن کر اس کے ماں باپ اور شہباز تو جیسے غصے سے بپھر پڑے تھے۔ شہباز کہنے لگا، بہت کر لیا تم نے آرام، کل سے تم سمرا کے ساتھ کچن میں کام کرو گی اور جب تک اس کا ہاتھ ٹھیک نہیں ہو جاتا سمرا کسی کام کو ہاتھ نہیں لگائے گی۔ شمسہ سوچنے لگی کہ پہلے وہ کون سا کسی کام کو ہاتھ لگاتی ہے، لیکن بولی کچھ نہیں کیونکہ ساس اسے بری طرح سے گھور رہی تھی۔ سمرا روئے جا رہی تھی جیسے کہ نہ جانے اس کے ہاتھ میں کتنی جلن ہو رہی ہے یا نہ جانے اس کا ہاتھ کتنا جل گیا۔ آخر کی 2 تو روٹیاں رہ گئی تھی، وہ بھی شمسہ بنا کر ہی چلی جاتی تو اچھا تھا۔ شمسہ نے اگلے روز رات کو بھی سمرا کو کچن میں آنے نہیں دیا، کہنے لگی تمہارے ہاتھ میں جلن ہے، تم رہنے دو، میں خود کر لوں گی۔ لیکن وہ کہنے لگی نہیں کوئی بات نہیں، میں کر لوں گی، آپ جا کر تیار ہو جائیں۔ لیکن شمسہ نہیں مانی، بڑے پیار سے اس نے سمرا کو کچن سے باہر بھیج دیا۔ سارا کام کرنے کے بعد پھر ہی وہ کچن سے باہر آئی تھی، پھر تیار ہونے کے لیے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شہباز نے جب کھانا کھایا اور اسے پتا چلا کہ شمسہ نے بنایا ہے تو وہ تو بہت تعریفیں کرنے لگا۔ سسر بھی کہنے لگے کہ ماشاءاللہ سے بہو کے ہاتھ میں تو بہت ذائقہ ہے۔ شہباز کی آنکھوں میں شمسہ کے لیے محبت دیکھ کر سمرا کے تو جیسے تن بدن میں آگ سی لگ گئی تھی۔ پھر شہباز شمسہ سے کہنے لگا، کھانے کے بعد چادر اوڑھ لینا، میں تمہیں آئس کریم کھلانے لے جاؤں گا۔ آج تم نے اتنے مزے کا کھانا بنایا ہے کہ میں تمہیں آئس کریم ضرور کھلاؤں گا۔ یہ سن کر سمرا اس کی والدہ کا منہ بن گیا تھا۔ پھر وہ دونوں موٹر سائیکل پر آئس کریم کھانے چلے گئے۔ شمسہ بہت خوش تھی کیونکہ شہباز کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا تھا اور یہی بات سمرا سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ اب تو یہ روز کا سلسلہ ہونے لگا تھا۔ شمسہ کھانا بناتی تو شہباز اس کی تعریفیں کرتا اور وہ بہت خوش ہو جاتی، لیکن ماں بیٹی سے یہ سب کچھ برداشت نہیں تھا کہ بیٹا بیوی کا گرویدہ کیوں ہونے لگا ہے، دونوں اتنی محبت سے کیوں رہتے ہیں۔ شہباز شروع سے ہی غصے کا تیز تھا، اس لیے سمرا اور اس کی ماں کو لگتا تھا کہ بیوی پر ہمیشہ گالی گلوچ کرے گا، ڈانٹے گا، غصہ کرے گا اور وہ دونوں بیٹھ کر اس کا تماشا دیکھیں گے۔ لیکن شاید یہ شمسہ کا حسن تھا، سلیقہ مندی تھی کہ اس نے ابھی تک شہباز کو شکایت کا موقع نہیں دیا تھا۔ اس کا ہر کام وہ کہنے سے پہلے کر دیتی تھی اور صبح دکان جانے سے پہلے اس کی ہر چیز تیار ہوتی تھی۔ اس کے کپڑے، گھڑی اور بٹوا سب کچھ بیڈ پر موجود ہوتا تھا۔ جب وہ تیار ہو کے باہر آتا تھا تو ناشتہ تیار کر کے وہ ٹیبل پر رکھ دیتی تھی، حالانکہ پہلے ایسا کچھ نہیں تھا۔ سمرا تو ویسے ہی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی تھی اور اس کی والدہ ہر وقت اپنے بڑھاپے کا رونا روتی رہتی تھی۔ گھر کا نظام تو شمسہ کے آتے ہی کافی حد تک بہتر ہو چکا تھا، پھر وہ عادت کی بھی بہت اچھی تھی، شہباز کا بہت خیال رکھتی تھی۔ رات کو جب وہ تکا ہوا ہوتا تو اسے چائے بنا کر بھی دے دیتی، لیکن دونوں میاں بیوی کی محبت نہ تو ساس سے برداشت ہو رہی تھی نہ ہی سمرا سے۔ ایک بار شمسہ کھانا پکانے کے بعد کمرے میں تیار ہونے گئی
تو سمرا نے چپکے سے اس کے بنائے ہوئے کانے میں مرچ بہت زیادہ تیز کر دی۔ جب سب نے کھانا کھایا تو ماں نے واویلا مچا دیا۔ اتنی تیز مرچیں شہباز بھی شمسہ کو غصے سے دیکھنے لگا۔ وہ حیران تھی کہ مرچ کیسے تیز ہو گئی۔ ماں کہنے لگی میرا تو پہلے ہی بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، اتنی مرچیں کھا کے تو میرا تو بلڈ پریشر ہی شوٹ کر جائے گا۔ پھر کہنے لگی بہویں ایسا ہی کرتی ہے، شروع میں سب کچھ اچھا پکاتی ہے تاکہ شوہر کا دل جیت سکے، اور جب شوہر قابو میں آ جائے تو اس طرح کی ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے تاکہ شوہر کو لے کے الگ گھر میں رہ سکے۔ شمسہ تو اپنی ساس کی بات سن کر حیران تھی۔ پھر وہ کہنے لگی میری بچی سارا کام کر کے تک جاتی ہے، بس ایک کھانا ہی تو شمسہ کو بنانا ہوتا ہے، اور اس پر بھی اتنی مرچیں ہوں گی تو ہم تو کھانے پینے سے بھی رہ جائیں گے۔ یہ سن کر سب کے سامنے شہباز نے شمسہ کو بہت ڈانٹا تھا کہ تم کیسے کھانا بناتی ہو، اتنی مرچیں تم نے کیوں ڈالی؟ پچھلے 4 دن سے تو بڑا اچھا کھانا بنا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں نے تو آج بھی اتنی ہی مرچیں ڈالی تھی۔ تو ساس کہنے لگی تو کیا ہم نے تمہارے کھانے میں مرچی ڈال دی؟ کیا ہم ایسا کریں گے؟ وہ کہنے لگی نہیں اماں جی، میں نے ایسا کب کہا؟ وہ کہنے لگی تمہاری بات کا تو یہی مطلب ہے کہ میں نے یا میری بیٹی نے تمہارا کھانا خراب کر دیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ شہباز تو غصے میں قابو سے باہر ہوا تھا۔ اٹھ کر شمسہ کے پاس آیا اور اس کا بازو پکڑ کر اسے کھڑا کر کے پوری طرح سے جھنجھوڑ دیا۔ کہنے لگا تم میری ماں اور بہن پر الزام لگانے کی کوشش کر رہی ہو، کان کھول کر سن لو۔ اگر تم اس سوچ میں ہو کہ تمہاری چند تعریفیں میں نے کر دی ہے اور اس کے بدلے تم مجھے الگ کر دو گی تو میں تمہیں گھر سے دھکے دے کر نکال دوں گا۔ خبردار جو آئندہ تم نے میری ماں اور بہن کی طرف انگلی بھی اٹھانے کی کوشش کی کہ تم بڑی نیک ہو، بڑی اچھی ہو اور قصور میری ماں بہن کا ہے۔ شمسہ تو شہباز کا بدلتا رویہ دیکھ کر بہت حیران تھی۔ اب تو شہباز کا رویہ اس کے ساتھ ایسا ہی ہونے لگا تھا۔ سمرا سارا کام شمسہ سے یوں کرواتی جیسے کہ وہ ملازمہ ہو۔ اسے کہتی برتن کیوں نہیں دھوئے ابھی تک، کھانا کیوں نہیں بنایا، جلدی کرو، اپنے خوبصورت چہرے کو کم سجایا کرو۔ اب تو ماں بیٹی نے شمسہ پر رعب جمانا شروع کر دیا تھا، لیکن جیسے ہی شہباز آتا تو ماں بیٹی اس کو لے کر بیٹھ جاتی کہ پورا دن تمہاری بیوی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی، لیکن جیسے ہی دیکھتی ہے کہ تم آ رہے ہو تو سج سنور کر کچن میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ سارے کام تو اس نے سمرا کے سر پر ڈال رکھے ہیں۔ یہ باتیں سن کر جب شہباز کمرے میں آتا تو بہت غصے میں آتا تھا۔ پہلے اس کو ڈانٹتا رہتا تھا، لیکن آج تو غصے میں اس نے شمسہ کے منہ پر تھپڑ بھی دے مارا تھا۔ پھر کہنے لگا کہ میں تمہیں یہاں پر نوابوں کی طرح بیٹھنے کے لیے نہیں لایا۔ وہ کہنے لگی کہ میں ایسا کچھ نہیں کرتی، آپ کی ماں بہنیں سارا دن مجھ سے کام کرواتی ہے اور پھر آپ کے کان میرے خلاف پڑتی ہے۔ یہ کہنا تھا کہ شہباز تو جیسے غصے سے اندھا ہو گیا۔ اس نے شمسہ کو بہت مارا تھا۔ وہ کہنے لگا آج کے بعد مجھے میری ماں اور بہن کے خلاف ایک لفظ مت کہنا۔ شمسہ غریب گھرانے کی لڑکی تھی، اس لیے اس کا ہر ظلم سہ گئی، لیکن اب تو جیسے یہ روز کا تماشا بن گیا تھا۔ شمسہ نے اب چپ سادھ لی تھی، ساس اور نند کے خلاف کچھ نہیں کہتی تھی، چپ چاپ اپنے کام کرتی رہتی تھی۔ اس نے شہباز سے بھی بات چیت کرنی چھوڑ دی تھی۔ کچھ دن بعد شہباز کو اپنے رویہ کا احساس ہونے لگا، اس لیے اپنا رویہ اس کے ساتھ بدل دیا، یہاں تک کہ شمسہ کا دل اندر سے مر چکا تھا۔ اب وہ نہ تو فینسی کپڑے پہنتی اور نہ ہی میک اپ کرتی تھی اور نہ ہی اس کے لیے تیار ہوتی، بس کسی ملازمہ کی طرح پورا دن گھر کے کام کرتی رہتی۔ کچھ دنوں سے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، جو بھی کھاتی تھی اسے الٹی ہو جاتی۔ رات کو بھی سوتے سوتے اس کا جی متلانے لگا۔ وہ فوراً سے اٹھ کے واش روم گئی اور وہاں جا کر الٹی کرنے لگی۔ اس کی آواز سن کر شہباز کی آنکھ کھلی تھی۔ جب وہ باہر آئی تو بالکل بے حال تھی۔ شہباز فوراً سے اٹھ کر اس کے پاس آیا اور کہنے لگا تمہیں کیا ہوا؟ وہ کہنے لگی پتہ نہیں، کچھ ہضم نہیں ہو رہا، جو کھاتی ہوں الٹی ہو جاتی ہے۔ پھر وہ بیٹھ گئی۔ اس میں اتنی بھی ہمت نہ تھی کہ اپنے لیے پانی لے آتی۔ پھر وہ شہباز کو کہنے لگی کہ اگر آپ کو برا نہ لگے تو کیا آپ 1 گلاس پانی کا مجھے لا دیں گے؟
शहबाज फौरन से उसके लिए पानी ले आया। पानी पीकर वो दोबारा से लेट गई। सुबह शहबाज उसे डॉक्टर के पास लेके गया तो डॉक्टर ने जब ये खुशखबरी सुनाई कि वो हामला है तो शहबाज बहुत खुश था। डॉक्टर ने ये भी कहा कि अपनी बीवी का ख्याल रखो, कुछ मेडिसिन भी लिख दी थी। वहाँ घर में माँ बेटी जले पाँव की बिल्ली बनी चक्कर पे चक्कर काट रही थी कि आखिर शहबाज को बीवी का एहसास क्यों हुआ, क्यों उसे डॉक्टर के पास लेकर गया। ज़रा सी बदहज़मी पर उसे डॉक्टर के पास ले गया है। लेकिन जब शहबाज वापस आया तो हाथ में पलों के शापर और मिठाई पकड़ी हुई थी और वो मुस्कुरा भी रहा था। फिर कहने लगा कि मुबारक हो अम्मी, आप दादी बनने वाली है। ये सुनकर तो सास और नंद दोनों के मुंह बन गए थे कि अब ये बीवी की दोबारा से गुलामी पर उतर आएगा, क्योंकि शहबाज को शुरू से बच्चों से मोहब्बत थी, इसलिए इस मामले में वो माँ और बहन की बिल्कुल भी ना सुनता था। समरा को ये डर था कि वो खूबसूरत है, इसलिए बाई को काबू में ही रखेगी। अगर हम उसे तलाक दिलवा दे और किसी मामूली शक्ल और सूरत की लड़की से शहबाज की शादी करवा दे तभी वो हमारे कंट्रोल में रहेगा। शहबाज ने तो अपनी माँ और बहन से साफ कह दिया था कि अब शमसा काम नहीं करेगी। डॉक्टर ने उसे बेड रेस्ट बताया है। ये खबर दोनों को बर्दाश्त ही नहीं थी कि वो बहू को खाना पीना पूछे। जैसे ही शहबाज काम पर जाता पीछे से माँ बेटी शमसा पर बिगड़ने लगती कि चलो उठो काम करो। सास कहने लगी कि हमने बच्चे पैदा नहीं किए, यूं बिस्तर पर बिठाकर हमें तो किसी ने खाना नहीं खिलाया। तुमने क्या ड्रामेबाजी शुरू कर रखी है, चलो खड़ी हो और काम करो, वरना याद रखना शहबाज मेरा बेटा है। अगर आज भी उसे मैं तुम्हारे खिलाफ कोई बात कहूंगी तो वो मान लेगा। हालांकि जानती थी कि शहबाज अब अपनी बीवी के अलावा किसी की नहीं सुनेगा, लेकिन इस बात का अंदाज़ा शमसा को नहीं था, इसलिए वो दोबारा से काम करने लगी। उसकी सास उसे वजनी वजनी धोले हुए कपड़ों की बाल्टियाँ उठाकर छत पे ले जाने के लिए कहती थी और कहती कि इसे कुछ नहीं होता। डॉक्टरों की तो आदत ऐसी ही औरतों को सर चढ़ाने की। हम भी तो सारे काम करते थे और बेचारी अपना घर बसाने के लिए अपनी सास की हर बात मानती गई, लेकिन एक बार इसका पैर सीढ़ियों से फिसला और वो बुरी तरह से गिर गई और उसके पेट में शदीद दर्द उठा। सास हॉस्पिटल ले गई और इसका बच्चा ज़ाया हो गया। ये खबर जब शहबाज को पहुंची तो वो हॉस्पिटल आ गया तो माँ ने वावेला मचा दिया। कहने लगी ये तो बच्चा पैदा करना ही नहीं चाहती थी, जब से इसे पता चला था ये हामला है जानबूझकर वजनी वजनी काम करती थी। हम मना करते तो कहती कि मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए, मैं इतनी जल्दी बच्चे की जिम्मेदारी नहीं ले सकती। माँ ने ऐसी झूठी बातें बेटे को बताई थी कि तुम्हारी बीवी तो औलाद ही नहीं चाहती थी कि कहीं उसके हुस्न और खूबसूरती पर फ़र्क ना पड़ जाए। ये सुनना था कि शहबाज गुस्से में आपे से बाहर हुआ था। घर आते ही उसने शमसा को मारना शुरू कर दिया। ये भी नहीं देखा कि वो किस हालत में है और फिर उसे तलाक देकर घर से धक्के मार के निकाल दिया। वो अपने मेके चली गई। दोनों माँ बेटी बड़ी खुश थी क्योंकि इनका मकसद कामयाब हो चुका था। अब उन्हें ऐसी लड़की की तलाश थी जो कि कम खूबसूरत होता कि शहबाज पर हमेशा उन्हीं का कब्जा हो। समरा के लिए एक रिश्ता आया। लड़का काफ़ी अच्छा कमाता था, लेकिन उन्हें समरा कुछ ख़ास पसंद नहीं आई। बस उनकी शर्त यह थी कि अगर आपका बेटा हमारी बेटी से शादी करेगा तो हम भी समरा की शादी अपने बेटे से करवा देंगे। उनकी बेटी मोटी थी और शक्ल खूबसूरत की भी आम सी थी और उस लड़की का रिश्ता नहीं हो रहा था, इसलिए उन्होंने वटे सटे की शर्त रख दी। समरा के माँ बाप ने फ़ौरन से हाँ कर दी ताकि बेटी अपने घर में खुश रहे, और वैसे भी शहबाज की दूसरी शादी थी, इसलिए शहबाज को भी राज़ी कर लिया कि दूसरी बीवी तो तुम्हें ऐसी ही मिलेगी। हालांकि शहबाज को वो ज़रा भी अच्छी नहीं लगी। दिल ही दिल में वो अंदर से पछता भी रहा था क्योंकि शमसा से उसे दिली मोहब्बत हो चुकी थी, लेकिन गुस्से में आपे से बाहर होकर वो तलाक दे चुका था। इसने कहा कि मुझे अब शादी करनी ही नहीं है, लेकिन माँ ने कहा अगर तुम नहीं करोगे तो समरा का घर भी नहीं बसेगा। फिर शहबाज को मजबूर करके शादी के लिए रजामंद कर लिया गया था। शहबाज बुझे दिल के साथ उस शादी पर रजामंद हुआ था। बार बार अपने किए पे पछता भी रहा था कि उसे गुस्से में अंधा होकर इतना बड़ा फैसला नहीं करना चाहिए था। वो तो बेचारी कुछ भी नहीं कहती थी। फिर एक ही बच्चा तो ज़ाया हुआ था और कौन सा ऐसा था कि वो दोबारा माँ नहीं बन सकती थी, लेकिन अब तो वो शमसा को खो चुका था। अंदर ही अंदर इसको इस बात का बहुत कलक था कि उसने शमसा के साथ जो कुछ किया था गलत किया था। बहरहाल उसकी शादी उस लड़की से हो गई। शहबाज ने जब उसे पहली बार देखा तो दिल बुझकर रह गया था।
شمسا کے ساتھ گزارا ہوا وقت یاد آنے لگا، لیکن بہن کی خاطر اس نے اس لڑکی کو بیوی کے طور پر قبول کر لیا تھا۔ اگلے روز شہباز کا ولیمہ تھا اور سمرا کی بارات تھی۔ جیسے اس کی بارات پہنچی اور نکاح شروع ہونے لگا کہ ایک شور سا مچ گیا تھا اور سب لوگ نکاح کو بھول بھال کر اس شور کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ سامنے شمسا کھڑی تھی، یہ دیکھ کر شہباز بھی کھڑا ہو گیا اور سمرا بھی۔ شمسا کے ہاتھ میں کاغذ کا ٹکڑا بھی تھا۔ اس نے وہ ٹکڑا لا کر شہباز کو پکڑا دیا، کہنے لگی کہ میں اب بھی تمہارے بچے کی ماں ہوں، کیونکہ اس وقت گرنے سے میری طبیعت ضرور خراب ہوئی تھی لیکن بچہ اندر محفوظ تھا۔ تمہاری ماں نے تمہیں جھوٹی باتیں بتائی، یہ دیکھو میری رپورٹ، اب مجھے طلاق ہوئی بھی نہیں ہے۔ یہ سن کر تو شہباز کے ہوش اڑے تھے۔ اس کی رپورٹ دیکھ کر وہ فوراً سے اسٹیج سے نیچے اتر گیا، کہنے لگا کہ میں دوسری شادی کرنا ہی نہیں چاہتا تھا اور نہ ہی یہ رشتہ نبھانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر سمرا کے سسرال والے غصے سے بھڑک اٹھے، کہنے لگے کہ اگر تم ہماری بیٹی کو نہیں بساؤ گے اور پہلی بیوی کو طلاق نہیں دو گے تو ہم بھی تمہاری بہن کی بارات واپس لے جائیں گے۔ وہ کہنے لگا میں اپنی بیوی اور بچے کو نہیں چھوڑ سکتا، میں نے اب تک ماں اور بہن کے لیے بہت قربانیاں دی لیکن اب نہیں دے سکتا۔ میں نہ تو شمسا کے بغیر رہ سکتا ہوں اور نہ ہی اپنے بچے کو کھو سکتا ہوں۔ کھڑے کھڑے اس نے سمرا کی نن کو طلاق دے دی۔ ایک تماشا سا لگ گیا تھا۔ سمرا کی بارات بنا نکاح اور رخصتی کے واپس جا چکی تھی اور وہ روئے جا رہی تھی، لیکن شہباز کہہ چکا تھا کہ اس کی شادی کسی اور سے کروا دے گا کیونکہ میں اپنی بیوی اور بچے کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی چند ماہ کی جدائی سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ سمرا کا رشتہ ایک ایسے گھر میں ہوا تھا، وہاں اس کے ساتھ بھی وہی رویہ اختیار کیا جانے لگا جس نے اپنی بھابھی کے ساتھ کیا تھا۔ وہ سب کچھ اسے مکافات عمل کے طور پر دیکھنے اور سہنے کو مل رہا تھا جو کبھی وہ اپنی بھابھی کے ساتھ کرتی تھی، لیکن شہباز شمسا اور اپنے بیٹے کے ساتھ بہت خوش تھا۔ سمرا کو اب احساس ہوا تھا کہ جو کچھ اس نے کیا تھا کتنا غلط تھا، اسے کرنا کتنا آسان تھا اور سہنا کتنا مشکل ہے، لیکن اس احساس کا کیا فائدہ جو کہ اس وقت ہو جب خود پر بیتے۔